وَمَا أَرْسَلْنَاكَ إِلَّا رَحْمَةً لِلْعَالَمِينَ نَا بوار کریو چا خود چا ونو رب العالمين ونو بنا الحمد لله رب العالمين يت چا ونو رحمتن للعالمين اتا چا ونو ساري عالم اگر تم ترجی ساسید ساري ہوئے اگر اردا ساسید ہوئے نا تخمس انسان ہی ہوتا ہے تا چا نی انسان چا جنات چا ملائک چا درند چا چرند چا پرند چا زمین چا آسمان چا چا عالم عرش مجید چا چا یہ سوری آو عالمینن مز کیا آو امیک معنی گو یہ سا چاہی چھے رحمت چھے کیا چھے یہ سا چھنے سے انسان ہن خطر رحمت کیا ہے جانور ہن خطر رحمت کیا ہے بلکہ یپر پروردگار سنس ربوبیت چھے یپر پروردگار سنس یعنی یہ جس مخلوق اس کون پروردگار سنس رب کیا چھے تس سرشی مخلوقات اس خاطر چھو رحمت حضرت رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم ایک اس پوائنٹس پر کرو غور کیا کرو فرمو گئی نہیں اللہ تعالیٰ حق تو پوز سنا پروردگار تمہیں فرمو نا یہ دہرا بھی وما ارسلنا تھا کیا اسنا سوزمو تو کیا مگر کیا اللہ کیا گو رحمت للعالمین تیسو رحمت کیا سوال کاجہن نفرن ساکن کاجہن ملکن کات ذریعت اس فرموک للعالمین امیق معنی گو یہ تن عالمینن بروب شس کیا کی تن عالمینن چھو تی رحمت کی تن عالمینن چھو تو یہ عالمین کاجہ چھو یہ سانی انداز نیش نبر کیا چھو سانی گریفت نیش نبر اکل تی حکمت قابو کری امیق معنی گو تہنز رحمت چھتیج اگر ہم انسان ساری جمع گشن یہ کہتے ہیں تمہن عالمینن حکن حساب کرت کیا یہ منہوں روب شو اللہ تعالی کہ تو کہتے ہیں حکن تہنز رحمت اسی انداز لگئیت کیا کہ تہنز رحمت اسی سارنی عالمینن پر شاکن نہیں